أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خير الناس من ينفع للناس بہترین شخص وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے تو آج ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتانا چاہ رہے ہیں کہ جادو کا کارڈ کس طرح آپ گھر بیٹھے کر سکتے ہیں ایسا ہوتا ہے کہ اگر کسی پر جادو ہوتا ہے تو وہ عامل کے پیچھے دوڑتا ہے اور کافی اس کے پیچھے جاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ بھائی ہمارا کارڈ کر دو ہمارا جادو کا علاج کر دو تو آج ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتائیں گے کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر آرام سے جادو کا کارڈ کر سکتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ باوضو ہو جائیں وضو کر لیں اور ایک مصلی لے لیں اور مصلی میں بیٹھ جائیں عشاء کی نماز کے بعد پھر ایک کانچ کا بول لے لے اس میں پانی بھر لے اور جس پر جادو ہوا ہے وہ قریب بیٹھے یا جو عمل کرنے والا ہو اس پر جادو ہو یا جنات کا عمل ہو جو بھی ہو وہ بیٹھے تو ایسا کر یا غائب ہو تو اس کے نام لکھ لے اور اس کی ماں کا نام لکھ لے ساتھ ایک پرچی لے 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 کر بال کے نیچے رکھے اگر غائب ہو اگر حاضر ہے تو سامنے بٹھا لے بال کے سامنے اور پھر سب سے پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھے بابا بسم اللہ یعنی بسم اللہ کے ساتھ 11 مرتبہ درود شریف پڑھے پھر 11 مرتبہ بابا بسم اللہ سورہ فاتحہ پڑھے پھر 11 مرتبہ بسم اللہ بابا آیت الکرسی پڑھے پھر 11 مرتبہ بابا بسم اللہ سورہ کوثر پڑھے پھر 11 مرتبہ بابا بسم اللہ سورہ کوثر پڑھے پھر 11 مرتبہ سورہ فلق پڑھے بابا بسم اللہ پھر 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھے پھر درود شریف پڑھے 11 مرتبہ اور پڑھ کر پھر اس چھری میں بسم اللہ اللہ اکبر کنندہ کرے اگر نہیں کر سکتے تو کوئی بات نہیں اس چھری میں دم کریں یہ ساری چیزیں پڑھ کر چھری میں دم کریں اور اس پانی میں پانی کو ایسا کاٹیں ایک دم سے تین سے سات مرتبہ کاٹیں اور بہن میں یہ شمار کرے کہ اس پر جو جادو ہوا یا جنات کا معاملہ ہے وہ میں کاٹ رہا ہوں اس طرح اس کے مطلب ذہن میں رکھنا ہے اس طرح آپ کارڈ کریں انشاءاللہ آپ یہ بہترین مجرب عمل ہے اگر آپ کریں گے تو اس کا جو بھی وار اس پر کیا گیا ہے جو بھی جادو کیا گیا ہے جادو کا معاملہ ہے یا جنات کا معاملہ وہ بالکل ختم ہو جائیں گے تو یہ بہترین عمل ہے اگر آپ کریں گے